अस्सलाम वालेकुम। सनाउल मरवत आपसे मुखातिब हूँ। फ्राइडे को जो मार्केट की सेकंड सेशन में सेलिंग आई उसके बारे में आप लोगों ने पूछा है। मेरे जितने भी तमाम क्लाइंट्स हैं जो पाकिस्तान में हैं, पाकिस्तान से बाहर हैं, और जिस तरीके से हमारा ख़्याल था कि मार्केट की क्लोजिंग जो थर्सडे को बेहतर हुई थी, तो फ्राइडे की क्लोजिंग भी बेहतर होनी चाहिए थी, टेक्निकली भी और साइकोलॉजिकली भी। उसमें एक पॉइंट मैंने रात को ही, थर्सडे की नाइट की बात कर रहा हूँ, जो व्यू मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था कि ये जो अनसर्टन पोजीशन है मुल्क में, पॉलिटिकल और मुआशी सूरत हाल, जिस तरह यूएनओ में वहाँ पे हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने फ्लड रिलीफ के हवाले से कुछ बातें ऐसी की जो कि इंटरनेशनल मार्केट में ये तासुर हुआ कि कहीं खुदा न खास्ता पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रहा है, जिससे इंटरनेशनल मार्केट में हमारे यूरो बॉन्ड बहुत तेज़ी से नीचे आया और क्रैश की सूरत हाल आई, जिसकी वजह से फॉरेन सेलिंग भी आई और म्यूचुअल फंड और बाकी कॉरपोरेट सेक्टर की तरफ से भी हमने फ्राइडे को सेलिंग देखी और मार्केट की क्लोजिंग तकरीबन डे लो पे हुई। तो उसके बारे में और बाकी ओवरऑल जो हर सेक्टर में मैं कोशिश करूँगा कि कम टाइम में जो प्रोमिनेंट स्टॉक्स हैं उसके बारे में आपके साथ अपना व्यू शेयर करूं, जो आप लोगों ने पूछा भी है। अच्छा, इस पे जाने से पहले मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा, जैसे आप लोगों की नॉलेज में है, मैं काफ़ी तफसील से आप लोगों के साथ ये बात शेयर कर चुका हूं। मैं, मेरे कुलीग अली ख़ान साहब भी आप लोगों के साथ इन टच हैं, जो अकाउंट ओपनिंग के हवाले से बैंक अल-फलाह की अल-फलाह सिक्योरिटीज़ में, उसमें आप सबका बेहद शुक्रिया कि आप लोग सपोर्ट दे रहे हैं। और अभी चूँकि अकाउंट ओपनिंग बहुत आसान हो गया है, जो पिछले साल कोविड की वजह से जो पहले बायोमेट्रिक होता था, वो अब ओटीपी आ जाता है आपको, वन टाइम पासवर्ड एसएमएस के थ्रू या ईमेल के थ्रू, वो फिर आप लोग हमें प्रोवाइड करते हैं और इस तरह आपका ऑनलाइन अकाउंट ओपन हो जाता है, आपको आने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसी तरह बाकी जो मार्केट में सूरत हाल होती है वो टाइम टू टाइम खैर आप लोगों के साथ ब्रॉडकास्ट के थ्रू मैं ऐड करता हूँ। तो जितने भी मेरे क्लाइंट्स हैं उन तक अगर मेरा मैसेज जो पहुँच रहा है, तो ये आप सबसे रिक्वेस्ट है जिनके अकाउंट अभी ओपन नहीं हुए, तो अली ख़ान साहब आपसे राब्ते में रहेंगे, उनसे कोऑर्डिनेट करें। सिर्फ़ आपने अपना यूकेएन नंबर देना है। अगर यूकेएन नंबर आप लोगों को नहीं मिला, तो अभी चूँकि आखिरी मंथ मेरा चल रहा है, 1 मंथ नोटिस पे अस्करी को रिज़ाइन मैंने दिया हुआ है, गो कि वो नहीं छोड़ रहे थे मुझे कि जी आप इधर फ़िलहाल रहें। लेकिन चूँकि मर्जर के हवाले से अभी क्लैरिटी नहीं है कि फाउंडेशन में जाके वहाँ पे ऑलरेडी हर डिपार्टमेंट के हेड्स बैठे हुए हैं, तो वहाँ पे हमारी गुंजाइश कैसे बनती, नहीं बनती, और जो स्ट्रक्चर है कमीशन स्लैब के हवाले से, वो हमारे क्लाइंट्स के लिए क्या होता, क्या ना होता, वो क्लैरिटी भी नहीं थी, ना कोई मीटिंग्स वगैरह ऐसी हुई, जिसकी वजह से फिर मुझे ख़ास तौर पे आप लोगों के लिए भी शिफ्ट करना पड़ा ऐसे ग्रुप के साथ जो कि मल्टीनेशनल कंपनी हो, अच्छा ग्रुप हो। तो वो एक जो बैंक अल-फलाह है फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग ग्रुप है, उसकी बैंक अल-फलाह की अल-फलाह सिक्योरिटीज़, उसके जो सीईओ हैं वो भी पहले फाउंडेशन के रह चुके हैं, और आतिफ साहब वो भी काफ़ी फ्रेंडली हैं और सारी चीज़ें टाइमली रिज़ॉल्व होती हैं। जितना भी आईटी डिपार्टमेंट है, जितना भी जो है रिसर्च डिपार्टमेंट है, कस्टमर सपोर्ट है, जिस तरीके से फ़ौरन जो है वो अकाउंट ओपनिंग आप लोगों की हो जाती है, वो काफ़ी कोऑपरेटिव है। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए हमने आप लोगों के लिए अल-फलाह सिक्योरिटीज़ चुना। तो अब जितने भी ये सुन रहे हैं मेरे क्लाइंट्स, जिन्होंने यूकेएन प्रोवाइड नहीं किया, तो वो ज़रा प्रोवाइड करें, मुझे व्हाट्सएप करें, अली ख़ान साहब को डायरेक्टली करें, और ताकि आप लोगों का अकाउंट जो है वो जल्द ओपन हो जाए मेरे यहाँ पे होते हुए अस्करी में, और आप लोगों का सेम पोर्टफोलियो जो है वो आपका शिफ्ट हो जाएगा अल-फलाह सिक्योरिटीज़ में। वो फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, उसमें कोई चार्जेस नहीं होते, सेम वही चीज़ आपकी शिफ्ट हो जाती है दूसरे हाउस में। और इसके साथ साथ एक रिक्वेस्ट और भी है
کہ جتنے بھی آپ لوگوں کے جاننے والے ہیں، آپ لوگوں کے دوست ہیں، فیملی ممبرز ہیں جو کہ اسٹاک مارکیٹ میں آلریڈی بھی کام کرتے ہیں، تو ان کو بھی ذرا کائنڈلی آپ لوگ ریکمینڈ کریں اور میرا نمبر دیں، میں ان کو اپنے براڈ کاسٹ میں بھی ڈال دوں گا۔ ان کو ٹائملی ان کو انفارمیشن ملتی رہیں گی، بائی سیل اور اسٹاپ لاس الرٹس ملتے رہیں گے، اور انشاءاللہ بہتر ہوگا۔ اب چلتے ہیں مارکیٹ کی طرف۔ یہ جو سامنے آپ لوگوں کو بار نظر آ رہے ہیں یہ ایک ایک مہینے کے ہیں۔ اب جو پچھلا مہینہ جو اگست کا گزرا ہے اس میں اگر آپ نیچے والیوم پہ نظر ڈالیں تو والیوم بھی بہتر تھے، یہ تقریباً 3.2 بلین ٹرن اوور رہا، اور اس کی کلوزنگ بھی تقریباً منتھ کے ہائی پہ کلوزنگ ہوئی تھی 42,351 پہ۔ اب جو یہ ستمبر کا مہینہ گزر رہا ہے اور اگلا جو رول اوور ویک بھی ہے اس منتھ کا، تو چند ہی دن 5 دن رہ گئے۔ اس میں والیوم بھی پچھلے مہینے میں اگر آپ دیکھیں تو جیسے میں نے عرض کیا 3.2 بلین ہے، اور اس مہینے میں صرف 1.5 بلین ہوا ہے، یعنی اس کی اگر ہم دیکھیں ٹیکنیکلی تو کوئی بھی پوزیشن کسی نے بھی جو ہیوج پوزیشن ہے وہ چھوڑی نہیں ہے۔ اب پیورلی اگر ہم ٹیکنیکل پہ ڈسکس کریں تو جب تک انٹل انلیس کہ 39,200 ہے، یعنی اراؤنڈ ہم 39,000 کر لیتے ہیں، جب تک مارکیٹ کا 39,000 والیوم کے ساتھ بریک نہیں کرے گا تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اب مارکیٹ کا یہ بیئرش ٹرینڈ واپس ریورس ہو رہا ہے۔ تو یہ ڈیلی بیسس پہ ٹائم ٹو ٹائم میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا، اس کو فالو کرنے کی کوشش کریں۔ اگر یہ پولیٹیکل انسرٹینٹی ختم ہو جاتی ہے اور ہماری معاشی جو صورتحال جیسے پوری دنیا، جیسے ہمارے گورنمنٹ بھی جس طریقے سے کوشش کر رہی ہے کہ پوری دنیا سے کچھ نہ کچھ ایڈ آئی، جس طرح فلڈ سے ہمارا پورا ملک متاثر ہوا ہے اور کافی لوگ بے گھر ہوئے ہیں، کافی نقصانات ہوئے ہیں، ان کو بھی ریلیف ملے، اور ساتھ ساتھ جو پی ٹی آئی اور یہ جو گورنمنٹ ہے جس میں سب پارٹیز شامل ہے، اس میں بھی کوئی ایسی جگہ پہ کوئی بھی کیا کہنا چاہیے کہ تقریباً الیکشن کے سلسلے میں یا اس میں کوئی بھی معاہدہ ہو جائے، اور ساتھ ساتھ جو نومبر میں ابھی آرمی چیف کی سلیکشن ہے اس کے حوالے سے بھی یہ آپس میں سر جوڑ کے بیٹھیں اور کوئی اس پہ کلیئرٹی آ جائے تو مارکیٹ میں کافی زیادہ گنجائش ہے اوپر جانے کی، اور جو ایسے سٹاکس ہیں جو کہ کافی نیچے آئے ہوئے ہیں اور 2010 اور 2013 کے لیول پہ آئے ہوئے ہیں، اس میں بھی ہم اب ڈسکس کر لیتے ہیں۔ میں کوشش کروں گا کہ سیکٹر وائز جو ٹاپ کے سٹاکس ہیں وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں، اور ٹائم ٹو ٹائم ڈیلی بیسس پہ وہ الرٹ پھر آپ لوگوں کو آتے رہیں گے۔ مارکیٹ کی طرف جاتے ہیں، اس پہ جو اوور آل سیکٹر ہیں، جیسے آٹو سیکٹر میں اگر ہم دیکھیں تو اس میں سے ہم چن لیتے ہیں، باقی تو ویسے سارے بہتر ہیں، لیکن جیسے اے جی ٹی ایل ہے اس کو ہم فی الحال ایم ٹی ایل اس کو چنیں گے، نیچے ڈی ایف ایم ہے، جی ایچ این ایل ہے، جی ایچ این آئی۔ اب جی ایچ این آئی کو اگر ہم دیکھیں، باقی سٹاکس بھی جو ہے نا وہ ساتھ ساتھ ڈیلی بیسس پہ بتاؤں گا، لیکن اس پہ ذرا نظر ڈالتے ہیں تو یہ اگر دیکھیں تو یہ رینج باؤنڈ تقریباً پچھلے اکتوبر 21 سے لے کے اب تک یہ رینج باؤنڈ ہی رہا ہے، 134 سے لے کے اور 170 کے درمیان۔ یہ چونکہ 1 منتھ کی کینڈل ہے، بار چارٹ ہے، تو اس میں جو ہے وہ پرائس وائز بھی آپ کو زیادہ نظر آئیں گے، لیکن اس میں کلیئرٹی زیادہ ہوتی ہے کہ جی یہ منتھ آن منتھ بیسس پہ ہو کیا رہا ہے۔ نیچے اگر والیوم پہ نظر ڈالیں تو وہ بھی کم ہے، جو دسمبر 20 میں والیوم جنریٹ ہوئے ہیں اس کے بعد جو ہے کسی نے پوزیشن چھوڑی نہیں ہے اور والیوم کم ہے، یہ صرف اور صرف جو ابھی میں نے ڈسکس کیا ملک کے ساری صورتحال اس کی وجہ سے۔ تو جیسی مارکیٹ بہتر ہوتی کلیئرٹی آئے گی ملک میں تو یہ اوپر جائے گا۔ نیچے اگر آر ایس آئی جو کہ ٹیکنیکل کافی اس میں ویٹیج ہے اس کی سٹڈی میں، تو وہ بھی ابھی 39 پہ آئے ہوا ہے جو کہ سپورٹ لیول پہ ہے، اور مزید اس میں
अगर ज़्यादा गुंजाइश है तो ये 33 पे GHNI RSI आ सकती है, इससे नीचे मेरा नहीं ख्याल के नीचे आ सकती है, और ऊपर फिर जाए तो ऊपर 54 है, अगर उसको ब्रेक करे तो और तेज़ी आ जाती है और वो जाके 70 को हिट करता है। आगे चलते हैं। GHNI के बाद होंडा कार को अगर देखें तो इसकी नो डाउट सेल्स काफ़ी ड्रॉप हुई हैं डॉलर की वजह से, कि वो डॉलर कहाँ से कहाँ पहुँचा है। 170 को देखें और अब जाके 250 260 पे पहुँचा है, और वो भी मार्केट में नहीं मिलता। बहरहाल ये भी तकरीबन रेंज बाउंड ही है। इसकी अर्निंग पे अगर नज़र डालें तो फर्स्ट क्वार्टर की अर्निंग 4.61 की आई है, और ये 1 जुलाई को। अ, इसमें भी मार्केट ये रुका हुआ है और 150 और 180 के दरमियान। जैसी क्लैरिटी आएगी तो ये भी ऊपर जाएगा। कहने का मकसद ये कि किसी भी स्टॉक को अगर हम इसको जल्दी से रिव्यू करें और जल्दी जल्दी देखें इसको, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टॉक्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं इस शॉर्ट वीडियो में। आगे चलते हैं, इंडस मोटर को हम देख लेते हैं। इंडस मोटर पे अगर हम नज़र डालते हैं तो ये बिल्कुल बॉटम लेवल पे ट्रेड कर रहा है। 950 पे डिविडेंड यील्ड भी इसकी बेहतर होती है, और अगर ये देखें तो ये तकरीबन 2019 के लेवल पे आए हुआ है। आगे चलते हैं, MTL को देख लेते हैं, मिलेट ट्रैक्टर को। तो मिलेट ट्रैक्टर ने जो अभी अनाउंस किया है रिज़ल्ट फुल ईयर का, तो 200% इसने डिविडेंड दिया, यानी 20 रुपये पर शेयर। अच्छा रिज़ल्ट है इसका। ईयरली जो इसका रिज़ल्ट आया है EPS वो 60.56 है, बेहतर है। 20% इसने बोनस भी दिया हुआ है, इसलिए ये टॉप पे ट्रेड कर। तो इसमें थोड़ा बहुत रिस्क है कि एक्स होने के बाद जो है वो फिर नीचे आ सकता है। अगर आप लोगों की कोई होल्डिंग है या बाय करते भी हैं तो कम अज़ कम इसका जो स्टॉप लॉस है वो 800 या 790 पे स्टॉप लॉस लाजमी रखें। इसने जो आगे जाके जो एक्स डेट इसकी होगी वो भी फिर मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, उससे पहले फिर इसमें प्रॉफिट टेकिंग लाजमी करें। आगे चलते हैं जी, PSMC को देख लेते हैं। PSMC का ये ऑटो सेक्टर में, चूँकि ये पब्लिक भी ज़्यादातर ये छोटी जो गाड़ियाँ होती हैं 800 सीसी 1000 सीसी, तो इसकी सेल वैसे ज़्यादा होती है लोकल बेस पे। ये भी देखें कि ये तकरीबन 2019 और इससे पहले अगर हम देखें तो ये जैसे अभी पहले मैंने बताया 2013 के लेवल पे अभी ये ट्रेड कर रहा है, और इसने जो हाई लगाया था 880 2017 में, तो 800 को देखें और अब 170 को देखें तो इससे भी आप लोगों को अंदाज़ा हो सकता है कि अगर हालात बेहतर होते हैं तो इसमें इन्वेस्टमेंट अगर करेंगे और आगे जाके जैसे मैं गाइड करता रहूँगा स्टॉप लॉस के साथ, तो कितने 100% इसमें आप लोग प्रॉफिट कर सकते हैं। आगे चलते हैं, साजगार को में हम देख लेते हैं। चूँकि ये साथ साथ साजगार ऑटो से इसमें छोटी गाड़ियों के अलावा बड़ी उसमें भी आ रहा है, और ये तकरीबन जो ट्रेड कर रहा है 2016 के लेवल पे, और इसने जो हाई लगाया था 250 और अभी सिर्फ 59 पे है। तो हालात बेहतर होंगे। कितने 100% प्रॉफिट हो सकता है ये अभी आपके सामने, इंशाल्लाह इसमें भी गाइड करता रहूँगा। और मंथली बेसिस पे इसकी RSI जो है वो 33 पे है अभी। इसके आगे चलते हैं, हम इसमें एक्साइड बैटरी देख लेते हैं। पार्ट्स ऑटो पार्ट्स की में एक्साइड पे हम अगर नज़र डालें तो ये भी तकरीबन 2013 के लेवल पे आप लोगों को नज़र आ रहा है 240, और इसने जो हाई टच किया था 2014-15 में तो 2000 से ऊपर था। अब 2000 रुपये को देखें और 240, हालात बेहतर होंगे। कैसे जो है ना कितना प्रॉफिट आप लोगों को होगा ये आपके सामने है। और इसका भी जो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं डिविडेंड और उसके हवाले से,
وہ لازمی مجھ سے رابطہ کریں، اس کو پراپر جو ہے وہ اسٹریٹجی بنا کے اس کی پورٹ فولیو مینیج کر کے کمپلیٹ ان کو ایک ہی ساتھ جو ہمارے بڑے انویسٹرز ہیں جن کی انویسٹمنٹ کم از کم کروڑ یا 2-3 کروڑ یا اس سے زیادہ کی ہے، تو وہ لازمی رابطہ کریں، اس کو پراپر اسٹریٹجی بنا کے کہ اس کو کیسے کیسے ٹریڈ کرنے، اور ساتھ ساتھ میں منتھلی بیسس پہ ان کو گائیڈ کروں گا ایک ایک سٹاک کا جس میں ان کی انویسٹمنٹ ہوگی، جو ڈیویڈنڈ ییلڈ جن کے بہتر ہیں، جیسے ابھی یہ میں آپ لوگوں کی ایکسر بیٹری کو، تو یہ سب سامنے ہیں آپ کے کہ ابھی حالات جیسی قدر انشاءاللہ بہتر ہوں گے، تو اگر پراپر آپ لوگ فالو کریں گے جس طرح میں گائیڈ کروں گا تو وہ کافی زیادہ انشاءاللہ آپ لوگوں کو پروفٹ ہوگا۔ آگے چلتے ہیں، جنرل ٹائر کو دیکھ لیتے ہیں۔ تو جنرل ٹائر بھی 2013 کے لیول پہ یہ آئے ہوئے، 2013 میں دیکھیں یہ 42 43 تھا، اور اب یہ 34 پہ ٹریڈ کر رہے، اور اس نے 2016 میں 300 کا ٹچ کیا تھا۔ اب 300 کو دیکھیں۔ اچھا، ایک چیز یہاں پہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا جو کہ آپ لوگوں کی یہ ٹریڈنگ اور انویسٹمنٹ میں فائدہ دے گا۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ سر میں کوئی انویسٹمنٹ کر کے اور اس کو اوپن چھوڑ دوں، تو آپ یہ دیکھیں کہ 2016-17 میں جس نے 300 پہ لیا ہو، اور اس غرض سے کہ کسی بروکریج ہاؤس میں تکے پہ کسی نے کہا ہو کہ سر یہ تو 600 پہ جائے گا، اور اس نے انویسٹمنٹ کی ہو، تو 2017 سے ابھی وہ سٹاک ہوگا، اور یہ اس کی زندگی میں پتہ نہیں یہ ریٹ آئیں گے بھی یا نہیں۔ تو جو جیسی میں گائیڈ کرتا ہوں اس کی پیچھے پوری سٹڈی ہوتی ہے۔ اکثر آپ لوگوں کو میرے جو الرٹس ملتے ہیں 3-4 بجے صبح ملتے ہیں، تو گھنٹوں اس کی سٹڈی ہوتی ہے، تو خدا را اس کو پراپر فالو کیا کریں، سٹاپ لاس کو اگنور نہ کریں، پروفٹ ٹیکنگ کو، اور اس کا طریقہ جو بار بار میں کہتا ہوں کہ ایک سٹاک میں جو آپ کی انویسٹمنٹ ہوتی ہے وہ اسی کا رکھیں، ایک نوٹ بک لیں، جب آپ بیچیں تو اس جتنے پیسے ریلیز ہوتے ہیں علیحدہ سے لکھ لیا کریں، جب میں الرٹ بھیجوں وہی پیسہ اٹھا کے پھر اس میں انویسٹ کریں، جب پھر بیچیں سٹاپ ہٹ ہوں یا پروفٹ ٹیکنگ پھر وہ پیسہ علیحدہ سے لکھ لیا کریں، تو جب سال گزرتا ہے تو آپ دیکھیں کہ اس سٹاک میں آپ کو کتنے پروفٹ میں ہوں گے، اور لیوریج ٹریڈنگ سے بچا کریں۔ آگے چلتے ہیں، لوڈز اور پی ٹی ایل اور یہ تل، یہ ساتھ ساتھ میں گائیڈ کرتا رہوں گا، اس کو فالو کریں جو زیادہ پرومیننٹ ہے۔ اب میں تیزی سے ذرا اس پہ نظر ڈالوں گا تاکہ ٹائم بچ جائے۔ پاک الیکٹران کو دیکھتے ہیں، باقی اس کی تفصیل اگر آپ لوگوں نے کوئی پوچھنی ہوگی نا تو وہ پھر علیحدہ سے آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ پاک الیکٹران بھی ابھی 2012-13 کے لیول پہ ہے 15، اور اس نے جو ہائی ٹچ کیا 113-17 میں، تو یہ باٹم لیولز پہ ہے، کیسے اوپر جائے گا وہ ڈسکس کر چکا ہوں، اور فالو کیا کریں۔ اس کے علاوہ ہم سیمنٹ سیکٹر میں جو پرومیننٹ سٹاکس ہیں، باقی سارے بہتر ہیں، لیکن ٹائم کی کمی وجہ سے اور آپ لوگ کو بھی ٹائم کو دیکھتے ہوئے کہ جلدی آپ لوگوں کو میں بتا سکوں، چراٹ پہ نظر ڈالتے ہیں۔ چراٹ سیمنٹ جو ہے وہ فنڈامنٹلی بھی ٹھیک ہے، ابھی جو اس کا ریزلٹ آیا اب 22.93 روپے سال کا، 3 روپے اس نے ڈیویڈنڈ دیا، اور 3 اکتوبر کو ایکس ہوگا، اس کا ڈیویڈنڈ اویل کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے، الرٹس بھیجوں گا اور بھیج بھی رہا ہوں، اس کو فالو کریں، تو جیسی حالات بہتر ہوں گے تو یہ جو اس کا ایور ہائی ہے 200 کا وہ بھی یہ کراس کر سکتا ہے۔ آگے چلتے ہیں، سیمنٹ سیکٹر میں ڈی جی خان پہ ایک نظر ڈالتے ہیں۔ ڈی جی خان دیکھیں، ڈی جی خان تقریباً 2012 کے لیول پہ آیا ہوا ہے، اس کا کہیں جو ہے وہ 230 سے اوپر دیکھیں، اور اب یہ صرف 58 پہ ہے۔ اس کو کیسے ٹریڈ کرنا چاہیے، کیسے انویسٹمنٹ کرنا چاہیے، کتنے اماؤنٹ آپ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، رابطہ کریں، پراپر اسٹریٹجی انشاءاللہ بتاؤں گا۔ آگے چلتے ہیں، دیوان سیمنٹ ہے، فوجی سیمنٹ ہے، اس کو بہتر ہیں، لیکن وہ ساتھ ساتھ میں ڈیلی بیسس پہ بیچتا ہوں۔ آگے لکی سیمنٹ کو دیکھ لیتے ہیں، تو لکی سیمنٹ دیکھیں، اس کا جو 900 سے اوپر اس نے ہائی لگایا تھا، اور ابھی یہ تقریباً 2015 اور 2019 کے لیولز پہ ٹریڈ کر رہے ہیں۔ اس کو کیسے ٹریڈ کرنا چاہیے، کیسی انویسٹمنٹ کرنی چاہیے، کیسی اسٹریٹجی
होनी चाहिए। रब्ता करें प्रॉपर, इसमें जो ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं गाइड करूँगा, और जो फंड के हवाले से मैंने बताया उसी तरह इसको फॉलो किया करें। आगे चलते हैं, मैपल लीफ को देख लेते हैं। इसकी जो वाइट सीमेंट है पूरे पाकिस्तान में, वो इसकी जो है वो मिसाल नहीं मिलती, और काफ़ी बेहतर इसका सीमेंट है। 27 रुपये पे अभी ये ट्रेड कर रहा है, और इसने 134 रुपये का हाइट 2007, तो 27 रुपये को देखें, 134 को देखें, कैसे ट्रेड करना चाहिए, साथ साथ गाइड करता रहूँगा इंशाल्लाह। आगे चलते हैं, पायनियर पे एक नज़र डालते हैं। पायनियर सीमेंट स्टॉक मार्केट में जो है वो ये बैकबोन की हैसियत रखता है पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में, सीमेंट और स्टील सेक्टर, तो इसको इग्नोर नहीं करना चाहिए। पायनियर सीमेंट जो है वो बहुत बेहतरीन स्टॉक है, फंडामेंटली भी ठीक है। 2014 के लेवल पे ये ट्रेड कर रहा है, और इसने जो हाई लगाया था 150 और अब 63 पे है। इसके अलावा आगे केमिकल में आ जाते हैं। केमिकल में जो है वो काफ़ी स्टॉक्स हैं, साथ साथ मैं गाइड करता रहता हूँ। एक जो स्टॉक है जो कि 12-13 रुपये पे मैंने रिकमेंड किया था, लोटे केमिकल पाकिस्तान लिमिटेड, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर है। 12-13 रुपये पे लिए थे, इसमें अच्छा प्रॉफिट आप लोगों ने कमाए जिन लोगों ने फॉलो किया था। एक नज़र इस पे डाल लेते हैं कि आगे फर्दर क्या है, क्योंकि 13 रुपये 14 रुपये इसका ब्रेकआउट था। इसके ऊपर जब गया है 29, 30 और 25 पे प्रॉफिट टेकिंग, फिर कब इसकी बाइंग बनती है साथ साथ गाइड करूंगा, उसमें फॉलो करें। अभी इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से इसमें यहाँ पे ट्रेड ना करें। आगे चलते हैं, बैंक्स में किस बैंक को हम देख लेते हैं। HPL बैंक को फिलहाल वैसे देख लेते हैं, बाकी जो है वो साथ साथ फिर गाइड करूंगा। अब ये जो है ये तकरीबन 2010 के लेवल पे ये ट्रेड कर रहा है, और इसने जो हाई लगाया था 280 और अब सिर्फ 80 पे है। हालात ठीक होंगे, कैसे ट्रेड करना चाहिए, कैसे इन्वेस्टमेंट फॉलो किया करें। आगे चलते हैं, इसमें इंजीनियरिंग में इसमें देखें, जो स्टील है, स्टील को में हम डिस्कस कर लेते हैं एक एक को। जैसे आगा है, आगा को एक नज़र हम देख लेते हैं। अब आगा सीमेंट जो है इसने टच किया था 2021 फेब में 37 रुपये, और अभी सिर्फ 14 पे है, और इसका जो बिल्कुल एवर लो है वो 13 रुपये से ऊपर है, यानी 13 भी करें तो ये बिल्कुल बॉटम पे है। और इसकी जो मंथली RSI है वो सिर्फ 32 पे ट्रेड करे, काफ़ी गुंजाइश इसमें है। जैसे गाइड किया जाए इसको फॉलो करें। इसमें और स्टॉक देख लेते हैं, ISL को देख लेते हैं। बाकी स्टॉक जो स्टील के हैं वो भी साथ साथ में गाइड करता रहता हूँ। तो ये भी 2016 के लेवल पे आया हुआ है 54 पे, और 160 इसका हाई था। कैसे इसमें इन्वेस्टमेंट, कैसे ट्रेडिंग फॉलो किया करें। आगे चलते हैं, मुगल को देख लेते हैं। मुगल भी 2018 में 63 पे था, इसने हाई टच किया 110, फंडामेंटली ठीक है, स्ट्रांग है, और थोड़ी सी इसमें गुंजाइश है तो फॉलो किया करें। फूड में जो है वो काफ़ी सारे हैं, इसके अलावा अब ये पूरी जो मार्केट में लिस्ट में ऑयल एक्सप्लोरेशंस कंपनीज जो हैं, जैसे फ़र्ज़ करें हम PPL को देख लेते हैं। अब PPL, जिन लोगों ने स्टॉप लॉस या कुछ नहीं लगाए होंगे और 160-70 पे लिए होंगे और अब सिर्फ 58 पे है, तो कितने लॉस के चांसेस, और लॉन्ग टर्म के ओपन छोड़ें तो क्या होता है, ये आपके सामने। इसमें भी काफ़ी गुंजाइश है, और ये जो अभी ट्रेड कर रहा है ये अभी आपके सामने ही है, 2009 के रेट पे ये आया हुआ है। फंडामेंटली जो है इसको अगर देखें तो फंडामेंटली तो इसने कोई 19.68 इसका EPS है, तो उसमें तो कोई इतना इशू नहीं है। हालात की वजह से जो चल रहा है सारा मुल्क में, और इसकी वजह से ये है, इसमें काफ़ी गुंजाइश है। कैसे इसमें इन्वेस्टमेंट करें, कैसे ट्रेड करें, तो इसमें भी राब्ता करें, गाइड किया जाएगा आपको। आगे जाके इसमें POL को देख लेते हैं।
POL جو ہے اس میں اتار چڑھاؤ کافی رہتا ہے، اس کو ٹریڈنگ میں کریں. 2013 کے لیول پہ آئے ہوا ہے 350 پہ، اور یہ 580 600 اس کا ہائی تھا. اس کے بعد OGDC کو دیکھ لیتے ہیں. OGDC جو ہے 73 پہ، اور یہ بھی 2009 کے جب مارکیٹ 2008 میں کریش ہوئی تھی تو اس وقت یہ ریٹ تھے، اور ابھی اس کے حالت دیکھیں کہ 73 پہ ہے، اور اس نے ہائی جو 270 بھی لگایا تھا. کیسے اس میں ٹریڈ کریں، انویسٹمنٹ کریں، فالو کیا کریں، اور لانگ ٹرم کی انویسٹمنٹ کیسے کی جائے، کہاں کہاں سٹاپ بنتا ہے، کہاں پروفٹ ٹیکنگ، اس کے علیحدہ سے آپ لوگ رابطہ کریں. فارماسوٹیکل میں کافی جو ہے نا گنجائش ابھی بھی ہے. ایک آدھ سٹاک اس میں دیکھ لیتے ہیں، جیسے فرض کریں فیروز ہے، ابھی ایکس ہوا ہے، اس نے اچھا جو ہے بونس اور ڈیویڈنڈ دیا ہے، 200 پہ ٹریڈ کر رہا ہے. اس میں بھی کافی گنجائش ہے، گائیڈ کرتا رہوں گا. باقی فارما سیکٹر میں بھی تو کہنے کا مقصد یہ ہے، ریفائنڈ کو چلو ایک دیکھ لیتے ہیں، NRL کو جلدی سے دیکھ لیتے ہیں. تو NRL بھی تقریباً 2012 کے ریٹ پہ آئے ہوئے 220، اور اس نے 700 سے اوپر کا ٹچ کیا تھا. تو اس میں اندازہ کریں کہ کتنی اس میں گنجائش ہے کہ اگر حالات بہتر ہو ریفائنریز کے حوالے سے بھی اور ملک کے، تو ساتھ ساتھ گائیڈ کیا جائے گا. PRL فنڈامنٹلی اسٹرانگ ہے، PRL پہ ایک نظر ڈال لیتے ہیں. یہ بھی تقریباً 2011-12 پہ ٹریڈ کر رہا ہے. اس کے علاوہ سنرجی پہ ایک نظر ڈال لیتے ہیں. یہ بھی بالکل تقریباً ایور لو پہ ٹریڈ کر رہے ہیں، اور 2009-2008 کے لیول پہ ٹریڈ کر رہے ہیں 4 روپے 80 پیسے پہ. ATRL پہ نظر ڈال لیتے ہیں جلدی سے. تو سوری یہ ویڈیو تھوڑی سی جو ہے لمبی، لیکن یہ آپ لوگوں کے فائدے کے لیے ہے. 130 پہ ہے، اور یہ 2013 پہ ٹریڈ کر رہا ہے، اور اس نے تقریباً 400 کے راؤنڈ اباؤٹ ٹچ کیا تھا. کیسے کیسے ٹریڈ کریں، کیسے اس میں انویسٹمنٹ فالو کیا کریں. اس میں آگے چلتے ہیں. ٹیکنالوجی سیکٹر میں کافی گنجائش ہے، جلدی سے ایک نظر ڈالتے ہیں نیٹ سول پہ. نیٹ سول دیکھیں، اس نے 300 کے راؤنڈ اباؤٹ ٹچ کیا تھا، ابھی صرف 97 پہ ٹریڈ کر رہا ہے. ڈالر کے اوپر ہونے کی وجہ ان کو تو فائدہ ہی ہے، اس کی EPS وغیرہ پہ بھی کافی بہتر امپیکٹ آ سکتا ہے، صرف حالات بہتر ہونے کی دیر ہیں. اس کے علاوہ TRG کافی نیچے آیا تھا، اور ابھی جو ہے وہ کافی اس میں جیسے یہ ہٹ کیا تھا اس نے 180. اور اگر آپ لوگوں کو یاد ہو تو تقریباً 2016-17 میں یہ ریکمینڈ کیا تھا، جب 15-16 سے لے کے 30 تک تھا، اور اس میں بھی اچھا خاصا آپ لوگوں نے الحمدللہ پروفٹ گین کیا ہوا ہے. تو اسی طرح ٹیکسٹائل ہے، باقی جو سیکٹرز ہیں، فیوچر کانٹریکٹ اس کو جوڑ دیں تو یہ سب تقریباً جو پرومیننٹ ہے میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا. آنے والے دنوں میں حالات جیسے بہتر ہوں گے جس طریقے سے، تو ان کو فالو کیا کریں ڈیلی بیسس پہ ٹریڈنگ میں. اور آخر میں پھر ریکویسٹ کروں گا کہ فلاح سیکیورٹیز میں جو کہ بہتر گروپ ہے، اور جس میں آپ لوگوں کے لیے ہی ہم نے جوائن کیا، اس میں جلد سے جلد اکاؤنٹ اوپن کریں. اپنے فیملی ممبرز، اپنے جاننے والوں کو اسٹاک مارکیٹ میں آنے والے دنوں میں انشاءاللہ حالات بہتر جیسے ہی ہوں گے. کافی اٹریکٹیو لیول پہ ہیں، کافی انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے، کافی بزنس سے بہتر ہیں. جب بھی اس بزنس کو بند کرنا چاہیں، ایک ہی کلک میں آپ کا بزنس بند ہو جاتا ہے. کوئی پلاٹ لیتے ہیں، کچھ لیتے ہیں، تو اس کو بیچنے کے لیے کافی ٹائم لگ سکتا ہے آپ کو. ایمرجنسی میں آپ لوگ اسٹاک میں کوئی بھی بیچنا چاہیں، ایک ہی بٹن سے آپ کلک کرتے ہو تو آپ کا بزنس ختم. تھرو آؤٹ دی ورلڈ کہیں پر بھی ہوتے ہیں تو آپ کا بزنس بھی آپ کے ساتھ ساتھ. گائیڈ کرتے رہیں گے انشاءاللہ، اور اسی کو فالو کریں. آپ لوگوں کا اور ہمارا ساتھ انشاءاللہ رہے گا جب تک سانسیں چل رہی ہیں. تو آپ لوگوں کے ساتھ ہوں میں، آپ لوگ ہمارے ساتھ ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی فیملی کو ٹائم دیا کریں، اپنی فیملی کو خوش رکھنے کی کوشش کریں. ہم آپ لوگوں کے ساتھ ہمیشہ سے ہیں، اور آپ بھی ساتھ ہیں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.